بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل سیدارس. ویورز, آج میں آپ کو فرل بنانے کا طریقہ بتاؤں گی کہ کیسے ہم بڑی آسانی سے اپنے پیس کے ساتھ فرل بنا سکتے ہیں. پہلے آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں, اور اگر میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اینڈ شیئر بھی ضرور کریں. یہ میں نے 4 انچ کا پیس لیا ہے. اگر آپ نے زیادہ چوڑی فرل بنانی ہے تو آپ اس کا پیس زیادہ بھی لے سکتے ہیں. اس کی کوئی قید نہیں ہے کہ ہم نے ضرور اتنا ہی بنانا ہے, اور پیس کی لمبائی بھی آپ اپنی ضرورت کے مطابق رکھ سکتے ہیں. سب سے پہلے ہم اسے فولڈ کر لیں گے اور اس کے سائڈ پہ سلائی لگا لیں گے. سلائی لگانے کے بعد ہم کسی بھی نوکدار چیز کی مدد سے اس کو سیدھا کر لیں گے, اس طرح. یہ ہم نے اپنا پیس سیدھا کر لیا. سیدھا کرنے کے بعد ہم اس کو استری سے بالکل سیدھا کر کے اس کی تہہ بنا لیں گے. جب میں نے استری کی مدد سے سارا کپڑا سیدھا کر لیا اور اس کی ایک تہہ میں نے اس طرح کر کے درمیان میں بھی بٹھا لی ہے. یہ تہہ میں نے اس لیے لگائی ہے تاکہ اس تہہ کے اوپر اوپر ہم اپنی سلائی لگائیں گے, اور جس کی وجہ سے ہمارا دونوں سائڈ سے پیس ایک برابر آئے گا. ویسے تو یہ عام طور پر نہیں لگاتے, لیکن آپ کی آسانی کے لیے, آپ کو بتانے کے لیے میں نے یہ تہہ لگائی ہے. اس کے بعد اس کو مشین کے نیچے رکھ کے 1/2 انچ کا پیس فولڈ کرنا ہے. 1/2 انچ کپڑا ہم نے اندر کی طرف فولڈ کرنا ہے اور اپنی تہہ کے اوپر سلائی لگانی ہے. اسی طرح پھر ہم 1/2 انچ پیس اندر لیں گے اور اس پر بھی سلائی لگا دیں گے. اسی طرح ہم 1/2 پیس اندر کی طرف کرتے جائیں گے اور اس کے اوپر سلائی لگاتے جائیں گے. یہ دیکھیں یہ ہماری فرل بنتی جا رہی ہے. اسی طرح ہم اپنے 1/2 انچ پر پلیٹ ڈالتے جائیں گے اور ہماری یہ فرل بنتی جائے گی. یاد رہے ویورز کہ اس کا بیلنس ایک برابر رکھنا ہے. اس کی جو میں نے بتایا کہ 1/2 انچ اندر کرنا ہے, اور اس طرف سے بھی یہ چیز بالکل ایک برابر آنی چاہیے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ, بالکل یہ ایکول ہے, اوپر نیچے بڑے ہوئے نہیں ہیں. اگر آپ ادھر ادھر سلائی لگائیں گے تو اس کا یہاں سے بیلنس خراب ہو جائے گا اور ہماری فرل کی نیٹنس نہیں آئے گی, وہ اچھی نہیں بنے گی. اسی طرح ہم اپنی فرل پہ سلائی لگاتے جائیں گے. ویوز, یہ ایک سادے پلیٹ کی طرح اس کی سلائی ہوتی ہے. جس طرح سے ہم اپنی شلوار پہ پلیٹ ڈالتے ہیں, بیلٹ والی شلوار بناتے ٹائم اس کے درمیان میں پلیٹ ڈالتے ہیں, بالکل اسی طرح سے ہم نے اس کے پلیٹ بھی ڈالنے ہیں. ویوز, یہ دیکھیں کیسے نیٹنس کے ساتھ ہماری یہ فرل تیار ہو گئی ہے. اب ہم اسے اپنے کسی بھی سوٹ پر اٹیچ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اینڈ شیئر ضرور کریں, اور ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.